अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। देखती आँखों और मुस्कुराते होंठों को करीम खान का सलाम। डियर फ्रेंड्स, दुनिया की एक अजीब व गरीब बादशाहत की कहानी, जिस सल्तनत का बादशाह हवा में सफ़र करता था और एक ऐसी हसीन व जमील मलिका जो जिन्नात की औलाद में से थी। ये अपनी सल्तनत की सबसे खूबसूरत मलिका थी, जहाँ आग और सूरज की पूजा की जाती थी। आज से हज़ारों साल कबल जज़ीरा अरब के उन इलाकों में जो यमन के गिरदो निवाह में वाक़या थे, एक शहर आबाद था जिसे सबा कहा जाता था, और हम उसे सबा कहकर पुकारते हैं। यहाँ के लोग निहायती नेमतों से माला माल थे। हर तरफ लहलाती फसलें, फूलों से लदे दरख्त और खुशहाल ज़िंदगी के आसार नुमायाँ थे, मगर यह कौम शिर्क और गुमराही में मुब्तला थी। वो सूरज की पूजा किया करते थे। जब बादशाह शराजील बिन मालिक की वफ़ात हुई तो उसकी बेटी बिल्किस ने हुकूमत की बागडोर संभाली। बाज़ मौरखीन का कहना है कि बिल्किस के वालिदैन में से एक जिन्नात में से था, मगर इस नज़रिए के कोई मजबूत दलाइल मौजूद नहीं। मलका बिल्किस एक नहायत काबिल ज़हीन और मुदबर खातून थी, जिन्होंने यमन पर 9 साल तक बहुत हिकमत व फ़हम के साथ हुकूमत की। दुनिया के मुख्तलिफ़ ख़तों में जो भी तिजारत होती वो सब इन सबाइयों के हाथ में थी। उसी वजह से यह कौम बहुत दौलतमंद शुमार की जाती थी। यह वो ज़माना था जब मशरिक़ से मगरिब तक एक अजीम मेहरबान बादशाह की हुकूमत थी, जिसकी ताकत, हिकमत और जाहो जलाल का शहरा आम था। तारीख़ उसे हज़रत सुलेमान बिन दाऊद के नाम से जानती है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत दुनिया के बेशतर ममालिक पर कायम थी, जिसका दारुल खिलाफा यरूशलेम शहर था। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को हवा, जिन्नात, चरिंद व परिंद और जानवरों पर हुक्मरानी अता फरमाई थी। एक दिन का वाक़या है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरबार लगाया। जिन व इंस, जानवर और परिंदे सब हाजिर थे, मगर उनका मशहूर चहीता परिंदा हुदहुद गायब था। आप अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया, हुदहुद कहाँ है? जब वो नज़र ना आया तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर इसने अपनी गैर हाज़िरी की कोई माकूल वजह पेश न की तो मैं उसे ज़रूर ज़बह कर दूँगा। अभी यह बात हो ही रही थी कि हुदहुद हाजिर हो गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, कहाँ था तू? हुदहुद ने बड़े अदब और एहतराम से जवाब दिया, ए अल्लाह के पैगंबर, मैं परवाज़ करते हुए एक ऐसे मुल्क पहुँच गया जहाँ के लोग शिर्क में मुब्तला हैं। वो आग और सूरज की पूजा करते हैं। उस मुल्क की एक रानी है जिसे बिल्किस के नाम से पुकारा जाता है। वो एक अजीम शान व शौकत वाले तख्त पर बैठकर हुकूमत करती है, जिसमें कीमती हीरे, जवाहिरात, लाल और ज़ुमुर्द जड़े हुए हैं। उसके पास तमाम शाही आराइश व ज़ेबाइश का सामान मौजूद है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम्हारी बात सच है तो मेरा एक ख़त उस मलिका तक पहुँचाओ ताकि वो शिर्क से बाज आ जाए। ख़त देने के बाद वहीं रहना और देखना कि वो क्या रद्द अमल इख्तियार करती है, फिर वापस आकर मुझे इत्तला देना। फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वो ख़त लिखा, जिसका आगाज़ इन अल्फाज से किया, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ये ख़त सुलेमान बिन दाऊद की तरफ से मलका सबा बिल्किस के नाम है। जो हिदायत की पैरवी करे उसके लिए सलामती है। मुझ पर गलबा हासिल करने की कोशिश न करना, न मेरे मुकाबले में सरकशी करना, बल्कि फरमान बरदार होकर मेरे पास आ जाओ। यह ख़त दरअसल मलिका सबा और उसके कौम को दावत इस्लाम था। हुदहुद ने यह ख़त ले जाकर मलका बिल्किस की गोद में गिरा दिया। उस वक्त उसके दरबार में तकरीबन 300 के करीब सरदार मौजूद थे। जो उन्होंने ख़त पढ़ा तो तेश में आ गए और कहा, ये तो हमारी तौहीन है, हमें उसका सख्त जवाब देना चाहिए। मलका बिल्किस बहुत समझदार और दाना खातून थी। इसने अपने दरबारियों को समझाया, इस ख़त से ज़ाहिर होता है कि ये कोई आम इंसान नहीं बल्कि अल्लाह का कोई पैगंबर है। लिहाजा हमें जज्बात में आकर जंग की राह इख्तियार नहीं करनी चाहिए, बल्कि हिकमत व तदब्बुर से काम लेना चाहिए। इसने कहा,
میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں ایک تحفہ بھیجتی ہوں۔ اگر انہوں نے اسے قبول کر لیا تو مطلب یہ ہوگا کہ وہ بادشاہ ہیں اور پھر میں ان سے جنگ کروں گی، لیکن اگر انہوں نے تحفہ قبول نہ کیا تو میں سمجھ جاؤں گی کہ وہ نبی ہیں اور میں ان کی پیروی اختیار کر لوں گی۔ یہ ساری گفتگو ہدہد سن رہا تھا۔ وہ فوراً واپس آ کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو تمام تفصیل سے آگاہ کر گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا کہ اس راستے پر جہاں سے ملکہ بلقیس کے قاصد آنے والے تھے سونے اور چاندی کی اینٹوں سے فرش بچھا دیا جائے۔ راستے کے دونوں جانب سونے کے عجیب الخلقت جانور کھڑے کیے جائیں۔ وزیروں اور خزانے کے تمام کرسیوں کو سونے سے منقش کر دیا جائے اور دربار کو قیمتی ہیرے جواہرات سے مزین کیا جائے۔ ادھر بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے تحائف روانہ کیے، جن میں سونے کی اینٹیں، جواہرات، غلام کنیزیں اور ملکہ کا ایک خط بھی شامل تھا۔ جب یہ تحائف لے کر قاصد حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچے اور انہوں نے اس دربار کے شان و شوکت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تو حیران اور شرمندہ رہ گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے قاصدوں سے فرمایا، کیا تم لوگ مال و دولت کے ذریعے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ دیکھ لو، جو کچھ اللہ نے مجھے عطا کیا ہے وہ اس مال و دولت سے کہیں زیادہ ہے جو تم لائے ہو، لہٰذا تمہارا تحفہ تمہیں ہی مبارک ہو۔ اب واپس جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہنا کہ ہمارا انتظار کرے، کیونکہ ہم ایک عظیم لشکر کے ساتھ آئیں گے۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس تک پہنچی تو وہ جان گئی کہ واقعی یہ کوئی عام بادشاہ نہیں بلکہ اللہ کے برگزیدہ نبی ہیں، لہٰذا اس نے جنگ کے بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں خود حاضر ہو کر اطاعت و فرمان برداری کا فیصلہ کیا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو اطلاع ملی کہ ملکہ ان کے دربار میں آنے والی ہے تو انہوں نے اپنے درباریوں سے پوچھا، تم میں سے کون ہے جو ملکہ کے یہاں پہنچنے سے پہلے اس کا تخت میرے پاس لا سکتا ہے؟ تب ایک جن نے کہا، آپ کے دربار کو برخاست کرنے سے پہلے میں اس تخت کو آپ کے پاس لا سکتا ہوں۔ میں اس کام کی پوری طاقت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ مگر پھر ایک اور شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے کہا، میں وہ تخت آپ کو آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے ہی لا دیتا ہوں۔ چنانچہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے وہ تخت اپنی سامنے رکھا ہوا دیکھا تو فوراً پکار اٹھے، یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر گزار بنتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں، اور جو شکر ادا کرے وہ دراصل اپنے ہی فائدے کے لیے کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے نیاز اور خود بزرگی والا ہے۔ مفسرین کے مطابق وہ شخص جس نے پلک جھپکنے سے پہلے تخت حاضر کیا حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک دوست تھا جس کا نام آصف بن برخیہ بتایا جاتا ہے، اور بعض نے لکھا ہے کہ وہ آپ کا خالہ زاد بھائی تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ، چوڑائی 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موتی، سرخ یاقوت اور سبز زمرد جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت میں کچھ رد و بدل کر دیا اور اسے پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت اور شاندار بنا دیا۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی تو آپ علیہ السلام نے اس سے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ بلقیس نے کہا، یہ تو ہو بہو وہی معلوم ہوتا ہے، اور مزید کہا، ہمیں تو پہلے ہی علم ہو چکا تھا اور ہم پہلے ہی اطاعت اختیار کر چکے ہیں۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک شفاف عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا تھا اور نیچے پانی رواں دواں تھا۔ پانی میں مچھلیاں اور دیگر آبی جانور تیر رہے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس شاندار محل میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے، جبکہ شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب سے بہہ رہا تھا۔ جب بلقیس کو اس شیشے کا فرش نظر نہیں آیا تو اسے اس محل میں لایا گیا۔ جب اس نے فرش کو دیکھا تو وہ یہ سمجھ بیٹھی کہ یہ پانی کا کوئی حوض ہے، لہٰذا اس نے اپنی پنڈلیاں ظاہر کرتے ہوئے کپڑا اٹھا لیا تاکہ پانی میں داخل نہ ہو سکے۔ تب حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، یہ تو شیشے کا چمکدار فرش ہے۔ یہ سن کر بلقیس شرمندہ ہو گئی اور بے اختیار بول اٹھی، اے میرے پروردگار، میں سورج کی پوجا کر کے اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی ہوں، اور اب میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی اطاعت
کو قبول کرتی ہوں۔ اس موقع پر بلقیس پر یہ حقیقت عیاں ہو گئی کہ جس طرح وہ شیشے کے فرش کو پانی کی لہریں سمجھ بیٹھی تھی، اسی طرح وہ اور اس کی قوم سورج کی چمک دمک کو دیکھ کر اسے معبود اور خدا سمجھ بیٹھی تھی۔ اسے اپنی اس فحش غلطی پر نہایت شدید شرمندگی ہوئی۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ اس واقعے کے بعد ملکہ سبا مسلمان ہو گئی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی، جبکہ کچھ مورخین نے ذکر کیا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو واپس یمن بھیج دیا اور اس کے لیے وہاں 3 عظیم الشان محل تعمیر کروائے۔ تو ڈیئر فرینڈس، امید ہے آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی ملکہ بلقیس کے بارے میں۔ ہمیں امید ہے آپ نے اس ویڈیو سے ضرور کچھ سیکھا ہوگا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، تاکہ اسی طرح کی قیمتی اسلامک قصے اور کہانیاں آپ تک پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔ اپنی قیمتی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔